कर्नाटक में हिजाब के मसले पर गुज़िश्ता कई दिनों से अफरा-तफ़री का माहौल चल रहा है, हर तरफ सरासी मिली है, लोगों में इज़्तिराब है कि आने वाले दिनों में क्या होगा। एक तरफ अदालत में इस केस की समाअत चल रही है, तो दूसरी तरफ मिल्लत का दानिश्वर तबक़ा, उलमा और दीगर तमाम इस बात को लेकर फ़िक्रमंद हैं कि जितनी जल्दी हमारी तालिबात को तालीम का सिलसिला बहाल कर दिया जाए, वो बेहतर होगा। वज़ीर आला और दीगर अरबाब इक़्तिदार से मुलाकात के बाद आज कर्नाटक के मुअख़्ख़र उलमा इकराम के एक वफ़द ने रियासत के गवर्नर तावरचंद गहलोत से राजभवन में मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान मुख्तलिफ़ उमूर पर बातचीत हुई। किन उमूर पर बातचीत हुई, इस सिलसिले में हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौलाना मक़सूद इमरान साहब, ख़तीब व इमाम जामिया मस्जिद बेंगलुरु सिटी हैं। मौलाना, सालार डिजिटल में आपका इस्तक़बाल है। बताइए क्या गवर्नर साहब से गुफ्तगू है? जैसे कि आप जानते हैं कि इस वक्त हमारी रियासत कर्नाटक में हालात बहुत ज़्यादा गंभीर हैं। मुख्तलिफ़ बातें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं। एक तरफ हिजाब का मसला है, तो दूसरी तरफ नरगुन में भी एक कत्ल हुआ था, उसकी वजह से एक बेचैनी है। तो फिर अभी हाल ही में शिमोगा में एक कत्ल हुआ, जिसकी वजह से माहौल बहुत गरमाया हुआ है। तो हम इस सिलसिले में यहाँ कर्नाटका मुस्लिम मुत्तहदा महाज के प्लेटफार्म से हज़रात उलमा यहाँ के गवर्नर से मुलाकात की और सारे यहाँ के हालात को उनके सामने रखा, जबकि इससे पहले भी वो बाखबर थे, लेकिन हमारे ज़रिए से उन तक सही बातों को पहुँचाना मुनासिब समझा गया, जिसकी वजह से उनसे मुलाकात की। पहली बात तो ये कि ये जो हमारे कर्नाटक में बच्चियाँ स्कार्फ पहन के या हिजाब पहन के तालीम हासिल करना, ये कोई नई बात नहीं है, ये कई सालों से चला आ रहा है। तो अब इसको एक इशू बनाकर बच्चियों की तालीम में रुकावट पैदा करना, ये बिल्कुल मुनासिब नहीं है। और हमने उनके सामने ये बात रखी कि देखिए, औरत के लिए एक सतर है, एक छुपाने की चीज़ है। जैसा मर्द के लिए एक सतर है, नाफ के नीचे से लेके पैर के यानी ये घुटनों के नीचे तक का हिस्सा सतर है, तो औरतों के लिए भी इसी तरह ये पूरा बदन सतर है, सिवाय चेहरे के और हथेलियों के और पैर के कदमों के। तो इसलिए हर औरत यही चाहती है कि मैं अपने आप को, जैसे मेरे लिए फ़र्ज़ है, ये लाजिमी है और ये एक एसेंशियल अमर है। तो इस वजह से तो हमने उनके सामने रखा कि एक औरत अपने आप को इस तरह बाहया होकर तालीम हासिल करना चाहती है, तो इसमें क्यों रुकावटें पैदा की जा रही हैं, और यहाँ खामखा मज़हब के नाम पर एक दूसरे के दरमियान में नफ़रतें पैदा करने की ये कोशिशें क्यों हो रही हैं, इस पर बंद होना चाहिए। गवर्नर की तरफ से ऐसी कोई यकीन दहानी आई कि आने वाले दिनों में सिलसिले में? तो उन्होंने इस सिलसिले में हमारे सामने ये वजाहत की कि कोर्ट में ये मसला इस वक्त ज़ेर बहस है और हमारे यहाँ के जो चीफ़ जस्टिस हैं वो भी समाअत कर रहे हैं और उनके साथ एक और 2 फाजिल जजेस भी हैं, वो भी समाअत कर रहे हैं। तो देखा जाएगा कि क्या होगा। हमने कहा कि हाँ, ये अलग बात है, लेकिन हम चाहते हैं कि उसके पहले अगर स्वामी जीस हों और इसी तरह उलमा हों और ऐसे ही हमारे फादर्स हों और गुरुद्वारे के गुरुस हों, तो इन सारे इस हमारी रियासत के अहबाब को जमा करके, क्योंकि गवर्नर एक बड़ी शख्सियत होती है और ऐसे हालात आते हैं तो गवर्नर ही उस वक्त संभालते हैं जब सियासत में भी भूनचाल आती है। तो हमारी रियासत में इस वक्त एक भूनचाल का माहौल है, तो आपकी ज़िम्मेदारी है कि तमाम जितने भी मजहबी पेशवारों हैं उनको बुलाएं और बुलाकर उनके ज़रिए से भी इस मसले को हल करवाने की कोशिश करें। एक तो कोर्ट में भी ये ज़ेर बहस है, लेकिन साथ ही साथ इस तरह की भी अगर कोशिश होती है तो एक अच्छा हमारे लिए एक मैसेज जा सकता है। हमने उनसे गुजारिश की है। मौलाना, हाल ही में आपने दीगर मजहबी रहनुमाओं के साथ मिलकर एक अखबारी कॉन्फ्रेंस के ज़रिए भी पैगाम दिया और इस पैगाम के ज़रिए अमन बहाल करने की बात कही गई और मुआशरे में सुकून बरकरार रखने पर सबको ज़ोर दिया गया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान आपके एक जुमले को लेकर बीजेपी की तरफ से सियासत करने की कोशिश की गई, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे? हमारा बयान शुरू से लेके आखिर तक तमाम न्यूज़ चैनलों में भी है, यूट्यूब के अंदर भी है कि हमने क्या कहा है। अगर बाप करके बोले मर गया, अब बाप को सिर्फ रख लिए, मर गया को छोड़ दिए, तो अब उससे जुमला मुकम्मल नहीं होता। जुमला उस वक्त मुकम्मल होता है जब सारे वहाँ पे अज्जा मौजूद हों।
اسی طرح اگر ہمارے بعض صرف وہ جملہ جو اپنی ان کی منشا کے برابر ہو اس کو کاٹ لیا اور اپنے سے آگے سے پیچھے سے چھوڑ لیا تو یہ صحیح انسانیت نہیں ہے. نہیں، آپ سے منسوب کر کے ریاست کے ایک سینئر وزیر اشوک نے کہا تھا کہ آپ نے کہا ہے کہ حجاب لازم نہیں ہے. یہ تو بات ہو ہی نہیں سکتی، اس لیے کہ نہ میں کہہ سکتا ہوں نہ کوئی اور عالم کہہ سکتا ہے. یہ ستر یہ فرض ہے اسلام میں، اور یہ چھپانا تو ضروری ہے. اور میں نے آپ کے سامنے واضح کر دیا کہ عورت کا جو ستر ہے پورا بدن ہے سوائے چہرے کے اور ہتھیلیوں کے اور اسی طرح پیروں کے. اب اس میں اس کو نکالنے کی بات میں کہاں سے کر سکتا ہوں؟ میرے علاوہ کوئی بھی عالم دین اس بات کو کر ہی نہیں سکتا. حضرت، ایک طرف آپ نے اپنا موقف واضح طور پر رکھ دیا ہے، دوسری طرف عدالت میں جو سماعت چل رہی ہے وہاں بھی تمام مؤخر وکلا کی طرف سے اس معاملے پر موقف پیش کیا ہے، لیکن باہر طلباء میں ایک انتشار کی کیفیت یہ پیدا کی جا رہی ہے کہ عدالت کا جو حکم دیا گیا ہے اس سے تجاوز ہو کر ان کالجوں میں بھی ظلم کیا جا رہا ہے جہاں ایسا کوئی یونیفارم کا نظام موجود نہیں ہے. یہ بالکل غلط ہے. یہ حکومت کی ذمہ داری ہے اور عدالت کی بھی ذمہ داری ہے کہ جب ایک بات وہ کہیں اور اس پر وہ عمل نہیں کر رہے ہیں اور اس میں زیادتیاں ہو رہی ہیں تو عدالت اس میں نظر رکھ کر ان لوگوں پر جو بات بھی ہو وہ صحیح طریقے سے اگر کہیں، وضاحت کے ساتھ کہیں، تو یہ سارا ماحول بالکل ختم ہو سکتا ہے. ایک طرف عدالت جو جملے کہہ رہے ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں اور دوسری طرف جس پر عمل ہو رہا ہے وہ بھی ہمارے سامنے، کہ ٹیچر سے برقع نکلوایا جا رہا ہے، چھوٹی چھوٹی بچیوں کے سامنے کیمرے لے کے جب اسکارف پہن کے جانا گویا کہ ایک بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے. یہ جو ماحول بنایا جا رہا ہے ہم اس کے سخت خلاف ہیں اور ایک سخت الفاظ میں اس کی مذمت بیان کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے ذریعے سے لوگوں تک پیغام پہنچائیں کہ یہ مناسب نہیں ہے. ہم اس پر سختی سے اس کی پرزور الفاظ میں مذمت بھی بیان کریں کہ پڑھنے کا ماحول بنائے. ارے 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 بڑی مشکل سے ہمارے بچے ایک پڑھنے کے ماحول میں آئے تھے. اب ان حالات کو لا کر بچیوں کے دماغوں کو ہم پراگندہ کریں اور اس میں الجھا کے رکھیں، یہ ہمارے لیے مناسب نہیں ہے. جس طرح حجاب کا معاملہ کروٹ دن بدن لے رہا ہے مولانا، یہ تو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں بہت طویل وقفے تک یہ سلسلہ چلے گا. اس کے لیے جدوجہد بھی طویل لگے گی. اس سلسلے میں جہاں ہماری بچیاں امتحان سے محروم ہونے کے دہانے پر پہنچ چکی ہیں، بعض کالجوں میں پریپریٹری امتحان کرنے بھی نہیں دیا جا رہا ہے، ایسے میں ان بچیوں کا حوصلہ بڑھانے کے لیے آپ کی طرف سے کیا؟ دیکھیے، ایک طرف ہے ہمارا شریعت کا مسئلہ ہے جس پر ہم کو سختی سے پابند بھی رہنا ہے، اور دوسری طرف یہ تعلیم کا بھی مسئلہ ہے. تو انشاءاللہ ان آزمائشوں سے ہم بہت جلد گزر جائیں گے اور ہمارے لیے بہتر سے بہتر نتیجہ نکلنے کی امید ہے. اور ہمارے یہاں کے جتنے بھی کورٹس ہیں یا یہ ہے کہ سپریم کورٹ ہے، تو وہاں سے مسلمانوں کے اور کانسٹیٹیوشنز کے مطابق فیصلے نکلنے کی ہم امید کرتے ہیں. نہیں، جو بچیاں پریشان ہیں، امتحان سے محروم ہو چکی ہیں، ان کو جان بوجھ کر روکا جا رہا ہے، آج ان کے مستقبل پر سوالیہ نشان لگتا نظر آ رہا ہے. یہ بہت سارے ایسے حالات ہمارے سامنے ہیں اس وقت. ہم سب سمجھتے ہیں کہ اس کو کس طرح سے فیس کرنا. اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے بچیاں بھی بہت نڈر بھی ہو گئی ہیں اور ان کے اندر ایک جذبہ ہے اور سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، اس کی پہچان ان کے اندر آ گئی ہے. اب وہ خود سے سمجھتی ہیں کہ اس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. انشاءاللہ یہ خود اس پر عمل کریں گے. حضرت، اسی درمیان ایک بات یہ آئی کہ بعض مساجد کے تقریباً ریاست میں 12,000 مساجد، 12,000 علماء، یہ ائمہ اور مؤذنین کو حکومت کی طرف سے ماہانہ کچھ چھوٹی سی رقم اعزازیے کے طور پر دی جا رہی ہے. اب یہ بات سامنے آئی ہے کہ حکومت کے ایک اعلیٰ افسر کی طرف سے زبانی طور پر یہ بلیک میل کیا جا رہا ہے کہ جو ائمہ کرام اعزازیہ حکومت کی طرف سے لے رہے ہیں ان سے کہا جائے کہ اپنے خطبات کے ذریعے یہ کہیں کہ حجاب لازم نہیں ہے. اللہ جزائے خیر دے ہمارے ان بزرگوں کو. خاص طور پر مجھے اس موقع پہ حضرت مفتی اشرف علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ یاد آ رہے ہیں، جب حکومت کے ذریعے ہم تک یہ پیغام پہنچا تھا کہ ائمہ اکرام کے لیے، مؤذنین کے لیے تنخواہ حکومت کی طرف سے دی جائے گی. تو حضرت نے اس کی سخت مخالفت کی اور یہاں کے کرناٹک کے علماء نے سخت مخالفت کی تھی. اس وقت میں بھی حضرت کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور ساتھ ساتھ تھا.
تو ہم نے کہا کہ تنخواہ نہیں چاہیے، یہ اعزازیہ دے رہے ہیں، تو اب یہ اعزازیہ اگر نہ دیں تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن یاد رکھیں جو شریعت ہے اسی کی بات حضرات علماء فرمائیں گے۔ اگر اس طرح کی باتیں لا کر ہم کو یہ ڈرا کر یہ کہیں گے کہ ہم سے کہلوا لیں گے، یہ کوئی بھی عالم دین اس طرح کی بات کر نہیں سکے گا۔ ہم پورے یقین کے ساتھ آپ کے ذریعے سے ان لوگوں تک پہنچانا چاہیں گے کہ آپ اعزازیہ دے رہے ہیں تو اس کے آڑ میں ہم کچھ کہلوا لیں گے، نہیں، ہمارے ائمہ، ہمارے خطباء اور ہمارے موذنین شریعت کو چھوڑ کر کوئی بات انشاءاللہ نہیں کریں گے۔ بہت بہت شکریہ مولانا سالار سے جڑنے کے لیے۔